پچی زمانہ پیسی وارن تو رسو سکے ہاں جو بسکٹ پہ لے ہاں بسکٹ تو لما نو آگے سی سما گندی در کڑی چی میں دیر ٹھین کے لگ مخ گئے عدال چی میں بیل در کو محمد حسن انس نو دیر ورکو اور بیچی میں یو بل نم کو یاد دینی شی اختر کے دن پیسی سے میڈی رہا جس سے اختر اختر کے پیسی ہم لرا کو والی نرا کو والی اب اکن پیسی تے والی نوی اب پیسی دا دے نن تاریخ تے 25 جون 2024 السلام